काजी फायज ईसा साहब ने कहा कि मैं यहाँ बैठा हूँ तो हम ये केस सुनेंगे और इसका फैसला भी करेंगे। जस्टिस मुनीब अख्तर ने इसके जवाब में कहा, मैं नहीं बल्कि यहाँ पे फुल कोर्ट बैठा हुआ है, यहाँ पे सवालात भी होंगे, उनके जवाबात भी होंगे, शायद किसी को एतराज़ भी हो। तो ये है आज की ताज़ा तरीन कार्रवाई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की, जिसमें जस्टिस मुनीब अख्तर और काजी फायज ईसा साहब के दरमियान कुछ चंद तल्ख जुमलों का तबादला हुआ। काजी फायज ईसा साहब की ये जो उनकी प्रैक्टिस है ये कोई नई नहीं है। काजी फायज ईसा साहब पहले भी कई वकला के साथ और कई मुलजिमान के साथ, इवन के जो वहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में लोग मौजूद होते हैं, एक मरतबा शौकत बसरा साहब के साथ भी वो डायरेक्ट हो गए थे। और ये इमरान खान की जो पेशी हुई, वो जो वीडियो लिंक के ज़रिए हो रही है, उसमें भी उन्होंने इमरान खान को नहीं बोलने दिया। तो काजी साहब की ये जो नेचर है ये बदलने का नाम नहीं ले रही। अब देखना ये होगा कि ये जो फुल कोर्ट इकट्ठा बैठा है और इसमें काजी साहब वो क्या इन सब जजेस की राय का एहतराम करते हैं या फिर एक मरतबा फिर जो अपनी डोमिनेंसी है उसी पर कायम रहते हैं। 145 दिन रह गए हैं काजी फायज साहब की सर्विस के मुकम्मल तौर पे। जस्टिस साकिब निसार साहब से उस दिन मुलाकात हुई तो एहसास हुआ कि ओहदा होते हुए इंसान कुछ और होता है, और जब ओहदा नहीं होता तो फिर इंसान मुफलिस सा हो जाता है, यतीम सा हो जाता है। तो अगर आपने ओहदे के दौरान बड़ी अच्छी ज़िंदगी गुजारी हो तो फिर आपके लिए ओहदे के बाद भी इमरात और इज़्ज़त और एहतराम का सिलसिला जारी रहता है। और अगर आप जज्बाती हो जाएं, खुद गर्ज हो जाएं और अपनी अना को सबसे मोतबर समझें तो फिर आपके साथ रिटायरमेंट के बाद वही होता है जो अमूमन यहाँ पे हमारे रिटायर्ड ऑफिसर्स के साथ होता है। इवन के कोई पीएन भी अगर रहा हो उस ऑफिस में तो वो उस बॉस को रिटायरमेंट के बाद सलाम भी नहीं करता। खैर, ये तो एक मुआशरती रवैया है। हमने करना है आज की खबरों के बारे में। इमरान खान साहब को मज़ीद 2 केसेस में रिलीफ मिल गया है। कुछ लोगों का कहना है कि हो सकता है मुस्तकबिल करीब में ये जो धांधली वाला शोर उठ रहा है इस पर भी कोई ना कोई गुफ्तो शुनीद हो जाएगी और इस्लामाबाद वाली 3 सीट्स और इसके अलावा भी मज़ीद सीट्स वो इमरान खान को शायद अता कर दी जाएं। अता करने से मुराद यही है कि वापस लौटा दी जाएं, क्योंकि ये पीटीआई की सीट्स थी और 8 फरवरी को हमने देखा था कि जिस तरह से अवाम ने इमरान खान को वोट डाला तो इमरान खान की जीत बनती थी। लेकिन एक मामला जो कि जूं का तू रहेगा वो यही है कि जो इस्टेब्लिशमेंट है वो अपने ऊपर वो किसी किस्म का कोई दबाव या प्रेशर वो बर्दाश्त नहीं करना चाह रही। और इसी चीज़ को लेके वो जो इमरान खान साहब ने अपने ट्विटर से वो एक वीडियो पोस्ट की है 1972 वाली, और जिसमें वो शेख मुजीबुर रहमान साहब के बारे में है, तो उसको लेकर आजकल इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो आमने सामने है। रऊफ़ हसन ने कहा कि जी हतमी फ़ैसला हमने अपनी जो तजावीज़ हैं वो इमरान खान साहब तक पहुँचा दी हैं और हतमी फ़ैसला बानी चेयरमैन इमरान खान मंगल वाले दिन करेंगे, आया कि हमने ये वीडियो हटानी है या ये जूं की तूं ऐसे ही ट्विटर पे चलती रहनी है। नाज़रीन, एक चीज़ जो कि मैं इस चीज़ का कायल हूँ कि पाकिस्तान के इदारे पाकिस्तान की सालमियत और बका का ज़ामिन है, और अदारों की मजबूती ही किसी भी ममलिकत को, किसी भी स्टेट को वो मजबूत या कमज़ोर करती है। तो अदारों के साथ डायरेक्टली टकराओ ये कोई किसी भी सियासी जमात की पॉलिसी नहीं होनी चाहिए। और जहाँ तक मेरा ज़ाती ख्याल है 1972 आप हम सब लोग जानते हैं कि एक दिल गुदाज और इंतहाई उदास कर देने वाला सानहा है जिसमें आधा पाकिस्तान हमसे अलग हो गया। क्यों हुआ, कैसे हुआ, अब ये वक्त की नज़ाकत है कि चीज़ों को अंडरस्टैंड कर लिया जाए। लेकिन इस तरह से एक मेरे बहुत ही करीबी दोस्त थे तो वो एक बड़ी प्यारी मिसाल देते थे। वो कहते थे हमें पता है कि इवन के माँ बाप बंद कमरे में क्या करते हैं, लेकिन इसका मतलब कतन ये नहीं है कि हम गली मोहल्ले में निकलें और जाके शोर डाल दें कि हमारे माँ बाप ने अंदर से कुंडी लगा ली है। तो ये एक छोटी सी एक बात हो जाती है। तो मुआशरती रवैया और आपका बहैसियत पाकिस्तानी ये कौमी ज़िम्मेदारी है कि आप उन गलतियों पे जो हमारे इदारों से भी हो गई हैं उनको डिस्कस करें, लेकिन पर्देदारी के तहत करें ताकि चीज़ें वो बेहतर रहे। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ये जो इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से नरम गोशा अपनाया जा रहा है ये आने वाले दिनों में मज़ीद बेहतर होने की तवक्को है। और इसकी सबसे बड़ी वजह वो यही है कि इमरान खान साहब का जो प्रेशर है वो शायद काम कर गया है और इस्टेब्लिशमेंट अब ये चाहती है
کہ وہ سیاست پہ جتنا مرضی عمران خان صاحب اس میں اپنی انٹرفیئر کریں، اپنی مرضی سے چیزوں کو لے کے چلیں، لیکن اسٹیبلشمنٹ خصوصاً فوج کا جو معاملہ ہے اس کے اوپر وہ بحث نہ کریں۔ اور اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں، عارف علوی صاحب کافی متحرک دکھائی دیتے ہیں۔ میں نے کچھ عرصہ پہلے بھی آپ کو کہا تھا کہ عارف علوی صاحب کو آپ یہ کہہ لیں کہ سیکرٹلی ان کو یہ مشن دیا گیا ہے کہ وہ پنجاب میں پارٹی کو ایکٹیو کریں، اور پنجاب میں آج کل وہ عموماً جتنے بھی وہ جو گرفتار اسیران ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، ان کی عیادت اور ان سے ملنے ملانے کا سلسلہ وہ انہوں نے شروع کر رکھا ہے۔ تو اسی سلسلے میں عارف علوی صاحب گئے سروسز ہاسپٹل، محمود الرشید صاحب ہیں جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے سابق ہیڈ تھے، یہاں پہ لیڈر آف اپوزیشن تھے صوبائی اسمبلی پنجاب میں، تو آج کل وہ گرفتار ہیں، ایک لمبے عرصے سے گرفتار ہیں، اپروکسیمیٹلی کوئی 9 مہینے ہو گئے ہیں، اور ان کی طبیعت خراب ہو گئی، پھر وہ سروسز ہاسپٹل میں ان کو منتقل کیا گیا، اور عارف علوی صاحب ان کی عیادت کے لیے گئے، لیکن آگے سے جو انتظامی معاملات دیکھنے والے لوگ تھے، پولیس تھی، گارڈز تھے، ان کا رویہ کچھ ان کے ساتھ اچھا نہیں تھا۔ تو نون لیگ ظاہر سی بات ہے کبھی بھی نہیں چاہے گی کہ پاکستان تحریک انصاف پنجاب یا مرکز میں واپس لوٹے۔ میں نے آپ کو ایک پروگرام میں پہلے بھی بتایا تھا کہ میاں نواز شریف صاحب کو عمران خان کے ہونے سے ہی انتہائی تکلیف ہے، اور وہ یہ چاہتے ہیں، اور ان کو یہ شاید خدشہ ہے کہ عمران خان رہے گا تو ہم نہیں رہیں گے۔ لیکن ناظرین، میں نے تقریباً کوئی 5 منٹ کا پروگرام کیا ہے، اور ہم نے بھی دیکھا ہے کہ پی ٹی آئی اور عمران خان کے علاوہ پاکستان کی سیاست میں کوئی ایسا ایشو نہیں ہے جس کو ہم ڈسکس کر سکیں۔ تو عمران خان جیل میں رہتے ہوئے بھی ریلیونٹ ہے، اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہ حکومت میں ہونے کے باوجود بھی ارریلیونٹ ہے۔ اب حکومت کی جانب سے ایک ناکام کوشش کی جا رہی ہے لوگوں کی پرسیپشن چینج کرنے کی، اور وہ یہ ہے کہ جی مہنگائی کم ہو رہی ہے۔ ایکچولی اصل میں جو فگرز ہیں وہ عوام کے سامنے ہیں، اور ایک جو المیہ ہے، دکھ ہے، تکلیف ہے، یا جو ایک بہت بڑا چیلنج ہے جس کو کہ موجودہ حکومت اوورٹیک نہیں کر پائے گی، اس کو سورٹ آؤٹ نہیں کر پائے گی، وہ ہے آج کا سوشل میڈیا۔ اب سوشل میڈیا پہ جب عمران خان کی حکومت 2021 میں غالباً وہ ختم ہوئی، تو اس وقت کے جو فگرز ہیں، جو پیٹرول کی قیمت تھی، ڈالر کی قیمت تھی، سونے کا ریٹ تھا، یا مارکیٹ کی ویلیو تھی، اس میں ہمارے فورن ایسیڈ ریزروز تھے، یا ہماری اکنامیکل پوزیشن تھی، وہ سارے کے سارے عوام کے پاس آج بھی موجود ہیں۔ پھر اس کے بعد جب پی ڈی ایم کی گورنمنٹ آئی، اور ان 16 مہینوں میں جو مہنگائی تھی، بے روزگاری تھی، اور جو ہمارا اکنامیکل کرائسس تھا، وہ کہاں پہ چلا گیا، یہ بھی عوام بخوبی جانتی ہے۔ اب کیا ہوا کہ اب یہ ہوا ہے کہ وہ پی ڈی ایم 2 کی گورنمنٹ تو بن گئی۔ اب عمران خان کے دور میں 160 روپے پہ آئی تھنک سو عمران خان صاحب پیٹرول چھوڑ کے گئے تھے، جو کہ یہ اس گورنمنٹ کے آنے کے بعد 300 روپے تک چلا گیا، لیکن اب پھر وہ 268 پہ آ گیا ہے۔ لیکن ناظرین، میں پھر دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ حکومت کا ایک تو سوشل میڈیا ونگ بہت کمزور ہے، جس کی وجہ سے حکومت کو خاطر خواہ کامیابی نہیں مل رہی۔ پھر دوسری جانب میں آپ کو یہ بھی بتا چکا ہوں کہ عوام کا حافظہ بہت تیز ہے اس مرتبہ، وہ 90s والی عوام تو ہے نہیں جو چیز کو آج یاد رکھے گی اور کل بھول جائے گی۔ لیکن یہ سارے جو مسائل ہیں یہ فیس کرنے پڑ رہے ہیں بیچارے شہباز شریف صاحب کی گورنمنٹ کو۔ تو محترمہ مریم نواز صاحبہ نے شروع میں کوشش بھی کی کہ ایک اچھا سوشل میڈیا کو سیٹ اپ بنا لیا جائے، ٹک ٹاکس بنائے جائیں، اور اس کے علاوہ جتنے بھی پلیٹ فارمز ہیں، جو سوشل میڈیا ایپس ہیں، ان کے اوپر ویڈیوز اپلوڈ کی جائیں۔ لیکن وہاں پہ بھی ٹرولنگ کا سلسلہ نہیں تھا، پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا قانون بھی بن گیا، لیکن اس کے باوجود ابھی تک بھی محترمہ مریم نواز صاحبہ کو وہ جو انہوں نے اپنے ٹارگٹس رکھے تھے سوشل میڈیا کو لے کر، وہ اچیو نہیں ہوئے۔ تو ناظرین، ہمیں چیزوں کو لے کے فیکچول ہونا چاہیے۔ ہم جتنی جلدی حقیقت پسند ہو جائیں گے، ہمارا ملک اتنی ہی جلدی بہتر ہو جائے گا، ہمارے مسائل اتنی ہی جلدی حل ہو جائیں گے۔ ایک چیز جو کہ پاکستان کا سیاسی کلچر ہے، پاکستان کا معاشی کلچر ہے، اور پاکستان کا اندرونی بیرونی کلچر ہے، یہ ساری مختلف چیزیں ہیں۔ پاکستان کی سیاست میں جو سب سے ریلیونٹ بندہ ہے وہ عمران خان ہے، اور جب تک عمران خان کو آپ سیاست میں انڈلج نہیں کریں گے، وہ جو مطلوبہ نتائج ہیں وہ کبھی بھی حاصل نہیں کیے جائیں گے۔ اور عمران خان صاحب کو بھی چاہیے کہ وہ ذرا اداروں کے ساتھ نرمی والی پالیسی اپنائیں، تاکہ ملک کے لیے کوئی بہتر پالیسیز مرتب کی جا سکے، اور آنے والے دنوں میں ملک واپس، میں اب یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ اسی پوائنٹ پہ ہم واپس آ سکتے ہیں، کیونکہ ہم یہ جو گزشتہ 3-4 سال ہیں اس میں اتنے پیچھے جا چکے ہیں کہ اب ہمیں کم از کم 15 سال محنت کر کے واپس اسی پوائنٹ پہ آنا ہوگا۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔